काफी है मालम भाई। अब सारी हदीसें जमा होने के बाद जो टीका फिर लिखनी चाहिए थी, अब इन्होंने लिखी हमारी दुर्रे मुख्तार के मुकाबले में नोजल अबरार। अब सारी हदीसें जमा होने के बाद जो टीका लिखी गई है उसमें और पहली टीका में फर्क क्या हुआ? हदीसें जमा होने से पहली जो टीका लिखी गई थी उसमें खिंजीर को नापाक लिखा गया था, अब जो हदीसों के बाद लिखी उसमें खिंजीर को पाक लिख दिया गया। अब हम हैरान हैं कि जिस टीका को नाकिस कहा जाता है अमर हमारे दोस्तों का भी उसी पर है। हम खिंजीर को नजसेहन कहते हैं ना, कभी आपकी मस्जिद में खिंजीर दाखिल हो जाए तो आप मस्जिद में रहने देते हैं, ये उसको पाक कहते हैं। हम कहते हैं कि चलो पता चलो कि भाई ये मस्जिद इसमें एक खिंजीर बांध दो ताकि देखने वाले को पता चले कि ये उस फिका वाली मस्जिद है जो हदीसों के मुताबिक फिका निकली, जो नबी वाली फिका है। लेकिन आज तक ये अमल हमारी फिका पर कर रहे हैं उस पर नहीं कर रहे, यह हो रहा है। अब नई फिका आई उसमें ये लिखा था जो सारी हदीसों के बाद जमा हुई कि मिर्जाई से पीछे नमाज जायज है। इमाम ने नमाज पाई नोजार में लिखा है, नमाज पाने के बाद इमाम ने कहा भाई मैं काफिर हूं तो कहते सबकी नमाज सही है। इमाम पर गुज़र फर्ज है नापाक है, उसने इसी तरह जान बूझ कर नमाज पढ़ा दी और नमाज के बाद बता भी दिया भाई मैं नापाक था मैंने नमाज पढ़ाई, ये नमाज कैसे हो गई? अब हमारी फिका जो उस जमाने में लिखी गई थी जिनके बारे में ये कहते हैं कि उस जमाने में हदीसें जमा नहीं थी, उसका मसला यही है कि नापाक के पीछे नमाज होती नहीं। अब इनकी मस्जिदों में अमल हमारी फिका के मसले पर है या इनकी फिका के मसले पर? हमारी फिका में मसला लिखा था कि भाई खून नापाक है, कपड़ों जिस्म पर लगा हो तो नमाज नहीं होती, नुतवा नापाक है। अब हम इस तरह नमाज नहीं पढ़ते देते हैं जिस्म और कपड़े को या नहीं? क्या ये अब जो फिका हदीस वाली लिखी गई उसमें लिखा गया कि ये दोनों चीजें पाक है, तो क्या ये जिस्म और कपड़ों को दोनों चीजें लगाकर आज नमाज पढ़ते हैं? बाबरा खुलम खुला कभी भी नहीं पढ़ते। हम कहते हैं फिका लिखी किस लिए है? अजीब बात है, किस फिका को नामुकम्मल और नाकिस फिका कहा जाता है वो आज तक हमारे मदरसों में भी पढ़ाई जा रही है, इनके मदरसे में भी पढ़ाई जा रही है। शाफियों के मदरसे फिका कौन सी पढ़ाई जाती है? फिका शाफी। मालकियों के मदरसे में फिका मालकी, हम्बलियों के मदरसे में फिका हम्बली, हनफियों के मदरसे में फिका और अहल हदीसों के मदरसे में भी फिका हनफी। अजीब बात तो यह है ना, जिस फिका हनफी को बुरा कहते हैं उसी मदारस में पढ़ाई जाती है। तो तकलील हम कहते हैं कि वो मसायल जो किताबों सुनत में पोशीदा थे वो इमाम ने उनको जाहिर करके निकाल के हमारे सामने रख दिया, हमने उन पर अमल कर दिया। अब लोगों को एक अजीब धोखा दिया जाता है, ये पीर के दिन में मामू कांज में था जहां हमारे दोस्तों का वहां भी बहुत बड़ा मदरसा और सबसे पुराना मदरसा वहां, तो तीन चार साल बिल बन गए आ गए आकर कहने लगे कि जी हम अहल हदीस हैं आप हनफी हैं, हम अहल हदीस हैं आप हनफी हैं। मैंने कहा भाई फिर हमें भी कर ले अहल हदीस, हम तो तैयार हैं हदीस होने के लिए, आप किस मसले में अहल हदीस हैं हम हनफी हैं? याद रखिए जिन मसाइल में हम हनफी हैं उनमें उनके पास कोई हदीस नहीं, क्योंकि हदीस माल से पता चलता है ना कि इत्तेहाद होता ही रहा है जहां हदीस में इतराज न हो। तो मैंने कहा आप एक मिसाल दें कि वहां आपके पास हदीस है हमारे पास हदीस नहीं, इमाम बाबू ने लिखा था लगे जी रफाई जान। मैंने कहा देखिए पहली तस्वीर की रफाई जान जो है उसमें एक ही किस्म की हदीस आई है कि हजरत रफाई जान करते थे और छोड़ने की कोई हदीस मौजूद है। अब यहां किसी इमाम को इत्तेहाद की जरूरत नहीं पेश आई क्योंकि एक हदीस है मतलब कि ऐसा
اسی لیے کسی امام نے یہاں انقلاب کیا؟ بالکل نہیں کیا. سب کرتے ہیں, آپ بھی کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں. رکوع اور سجدے کی رفع یدین کے کرنے کی حدیثیں بھی حدیثی کتابوں میں ہیں اور نہ کرنے کی حدیثیں بھی موجود ہیں. اب یہاں آپ نے بھی ایک حدیث پر عمل کیا, ہم نے بھی ایک حدیث پر عمل کیا. ہم نے کیوں ایک حدیث پر عمل کیا اور دوسری کو کس لیے چھوڑا؟ ہمارے امام نے صحابہ کی جان کی, انہوں نے دیکھا کہ صحابہ کا عمل اکثریت کا ترک رفع یدین والی حدیث پر تھا, رفع یدین والی حدیث پر نہیں تھا. ابراہیم تقی تابعی فرماتے ہیں, ما سمعتہ من احد منہم انما کانوا یرفعون ایدیہم فی بدی صلاتہم یکبرون, کہ میں نے کبھی پہلی تکبیر کے بعد رفع یدین کرتے نہ کسی صحابی کو سنا تھا دیکھا بھی. محمود مکی مکہ میں رہتے ہیں, تابعین میں سے ہیں, وہ رفع یدین والی نماز کے بارے میں ابو داؤد میں حدیث ہے, فرما رہے ہیں کہ ایسی نماز آج میں نے دیکھی, لم ارا احد یصلیھا, ایسی نماز پڑھتے میں نے پوری زندگی میں کبھی کسی کو دیکھا نہیں. امام مالک مدینہ منورہ کے امام ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ میں پہلی تکبیر کے بعد رفع یدین کر کے نماز پڑھتے کسی آدمی کو پہچانتا نہیں. تو ہمارے امام کے پاس اصول یہ ہے کہ جہاں احادیث میں اختلاف آ جائے وہاں یہ دیکھنا کہ صحابہ کا عمل اکثریت کا کس حدیث کے مطابق رہا, وہ اس پر ہمیں لگا دیتے ہیں. تو ہم نے بھی ایک حدیث پر عمل کیا اور آپ نے بھی ایک پر کیا, لیکن اپنا اصول میں نے عرض کیا, اب تمہارا اصول کیا ہے؟ وہ اصول اس پر نہیں, کیونکہ صحابہ کو ان کے مولویوں نے دیکھا, تابعین کو دیکھا, تبع تابعین کو دیکھا, نہیں, ان کا اصول صرف ایک ہے کہ جس حدیث پر حنفیوں نے عمل چھوڑ رکھا, کیونکہ صحابہ نے چھوڑ دیا تھا, ہم نے ضد میں اسی پر عمل کرنا ہے. ہم نے ضد میں, تو ہمارے ہاں اختلاف کی حدیث میں حدیث کا انتخاب ہوتا ہے صحابہ کے عمل کی وجہ سے, ان کے ہاں انتخاب ہوتا ہے ضد کی وجہ سے. اب اگر آپ یہاں حدیث لے آئیں, اللہ کے نبی نے فرمایا ہو کہ بھائی رفع یدین کرنے والی حدیث صحیح ہے اس پر عمل کرنا اور نہ کرنے والی ضعیف ہے اس پر عمل نہ کرنا, تو پھر تو تمہارے پاس حدیث ہے. ہم اگر چھوڑے, ہم نے حدیث چھوڑی, ہم مجرم ہیں, گناہگار. یہ بات تو آپ کے مولوی کی ہے, اللہ کے نبی کی بات نہیں کہ یہ صحیح ہے ضعیف ہے. اب ہم نے آپ کے مولوی کی بات چھوڑی, آپ نے کہا تم محمدی نہیں, تو معلوم ہوا تم اپنے نبی کو, مولوی کو نبی مانتے ہو, اور نبی بھی معاذ اللہ محمد رسول اللہ. تمہارے مولوی نے یہ حدیث چھڑائی اور تم نے کہا ہماری حدیث ہے, حالانکہ حدیث نے یہ نہیں کہا تھا کہ یہ ماننا یہ چھوڑنا. یہ فیصلہ بار ہر چھٹیوں سے ہی لینا پڑے. تو میں نے کہا تم نے دو جھوٹ بولے, ایک تو اپنے آپ کو اہل حدیث کہا, حالانکہ یہ فیصلہ کہ یہ حدیث صحیح ہے یہ ضعیف ہے یہ اللہ کے نبی کی حدیث میں موجود نہیں ہے, تو تم اہل حدیث کیسے ہوئے؟ تم نے اپنے مولوی کی بات مانی نہ, اور کہا اپنے آپ کو اہل حدیث, اور ہمارے بارے میں بولا کہ یہ محمدی نہیں, کیونکہ ہم نے حضور پاک کے کسی فیصلے کو یہاں ٹھکرایا نہیں کہ اللہ کے نبی کا ایسا فیصلہ ہوتا ہے ہم چھوڑ دیں. تو میں نے کہا جس فرقے کو ہر مسئلے میں دو برتبہ جھوٹ بولنا پڑے اور جھوٹ بھی اللہ کے نبی پر, وہ کہتا ہے نبی کا. تو میں نے کہا آپ ان مسائل میں حدیث لے آئیں, ہم اہل حدیث بن جائیں, اور اگر آپ کے پاس حدیث نہیں ہے تو آپ اپنے آپ کو ان مسائل میں اہل حدیث کیسے کہتے ہیں؟ جہاں شافعی اپنے آپ کو شافعی کہتا ہے, مالکی اپنے آپ کو مالکی کہتا ہے, حنبلی اپنے آپ کو حنبلی کہتا ہے, حنفی حنفی کہتا ہے, وہ حدیث معاذ رضی اللہ تعالیٰ کے مطابق یہ اصل میں کہہ رہا ہے کہ بھئی ان مسائل کا فیصلہ سراسر حدیث میں نہیں ملا, اس لیے یہاں کسی کے پاس بھی حدیث نہیں ہے. اور اب کہاں جائیں جب حدیث میں نہ ملے؟ تو حدیث مار یہ بتا رہی ہے کہ ہم مجتہد کے پاس چلے جائیں, اس لیے شافعی بھی مجتہد کے پاس جائے, مالکی بھی مجتہد کے پاس جائے, حنبلی بھی مجتہد کے پاس جائے, حنفی بھی مجتہد کے پاس جائے, اور انہوں نے مجتہدین کے فیصلے کو قبول کر لیا.
کے پاس گئے اس وہ مجتہد نہیں ہے، ان کا مولوی تو مجتہد نہیں ہے نا، یہ کہتا ہے کیا آج بھی اجتہاد کا دروازہ بند ہو چکا ہے یا کھلا ہے؟ ایک تو اجتہاد مطلق ہے، قواعد کیا تھے حساب کے قاعدے ہوتے ہیں وہ تو بند ہو چکا ہے، جیسے حساب میں کسی نئے قاعدے کی ضرورت باقی نہیں رہی، اب دین میں کسی نئے قاعدے بنانے کی ضرورت باقی۔ ایک ہوتا ہے ضمنی اجتہاد کے جو نئے مسائل پیش کرنے ہوں ان کو کس قاعدے سے معلوم کیا جائے، اس کے بارے میں آج یہ طریقہ موجود ہے کہ مفتی صاحبان بیٹھ کر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ فلاں قاعدے سے اس کا حکم نکلتا ہے، جیسے آج کی کتنا پیچیدہ حساب کا سوال سامنے آ جائے تو حساب دان کئی قاعدوں کو ملا کر اس کا جواب نکالتے، کہیں جمع کر رہے ہیں، کہیں تبریک کر رہے ہیں، کہیں تقسیم کر رہے ہیں، کہیں ضرب دے رہے ہیں، اگر یہ سوال ایک ہی ہے پیچیدہ، لیکن حساب سے اس کا جواب نکل آتا ہے یا نہیں نکل آتا؟ ایک یہ چٹائی ہے کہ سید انور شاہ کشمیری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اس بات کی تسلیم سے چارہ نہیں کہ حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت تراویح پڑھی ہے اور آپ نے تراویح اور تہجد الگ الگ نہیں پڑھی، تو حضرت کی یہ عبارت نامکمل پیش کی گئی۔ دیکھیے ایک ہوتی ہے بحث، ایک ہوتا ہے فیصلہ۔ جب بھی حوالہ کسی کا پیش کرنا ہو تو فیصلہ پیش کرنا چاہیے، بحث پیش کرنے کی ضرورت نہیں۔ مثلا ایک محدث بحث کرتا چلا رہا ہے، اتنے مہینے حضرت نے بیت المقدس کی نماز پڑھی، اتنے مہینے بیت اللہ کی طرف پڑھی، اب آپ کی فیصلہ آپ کے لیے یہی ہے کہ آپ نے نماز بیت اللہ کی اچھی طرف پڑھنا۔ ایک فیصلہ کرتا چلا رہا ہے حضرت نے نماز میں باتیں کی، اس کا ہم انکار نہیں کرتے، پھر یہ حقیقی آتی ہے کہ نماز میں باتیں نہیں کی، اور فیصلہ ہمارے لیے جو دے رہا ہے وہ یہی ہے کہ آپ نماز میں بالکل باتیں نہ کریں، ٹھیک ہے، باقی غلط ہے۔ اب اس فیصلے کو لینا چاہیے، پہلے بحث کا آدھا فیصلہ لینا چاہیے۔ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شخص 30 رکعت تراویح چھوڑ کر 8 رکعت پڑھتا ہے وہ سواد آدم سے خارج ہے، اور سواد آدم سے خارج ہونے کے بارے میں فیصلہ لمبی موجود ہے کہ وہ دوست ہو جائے۔ یہ فیصلہ جو انہوں نے فرمایا ہے کہ جو لوگ 30 رکعت تراویح پڑھنے والوں کو ولدی کہتے ہیں، فیصلہ باری میں یہ فیصلہ ہے۔ دوسرا بحث سنت میں ہے، سنت کے بارے میں علامہ انور شاہ رحمۃ اللہ گزار فرماتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ایک آدھ مرتبہ کا پیل سنت نہیں ہوتا، سنت اسے کہا جاتا ہے جس پر موازمت اور ہمیشہ ثابت ہو جائے۔ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور کچھ شادی میں بھی جس کا حوالہ ہے پیدل بارے میں باری میں بھی، کہ استقرار جو ہے وہ 30 رکعت تراویح پر ہی ہوا ہے، اس کے علاوہ کسی حد پر حضرت علامہ انور شاہ رحمۃ اللہ علیہ موازبت کے قائل نہیں۔ بس وقت ختم ہو رہا ہے، دو باتیں سے اگر ختم کرتا ہوں، تراویح کے بارے میں یہ دھوکہ دیا کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے طریقے پر عمل کرتے ہو، یاد رکھو پہلی رات سے لے کر سارا مہینہ تراویح با جماعت پڑھنا، اس پر موازنت اللہ کے نبی پاک کی قطعاً ثابت ہے، قطعاً، اس پر موازنت صحابہ کی ثابت ہے، اور اس لیے ہم اس کو سنت کہتے ہیں۔ سارا رمضان کا مہینہ مسجد میں تراویح پڑھنا، اس پر موازنت اللہ کے نبی پاک سے قطعاً ثابت ہے، یہ صحابہ کی موازنت ہے، ہم جو اس کو سنت کہتے ہیں صحابہ کی موازنت کی وجہ سے کہتے ہیں، غیر مقلد اس پر اللہ کے نبی کی موازنت ثابت نہیں کر سکتے۔ سارا مہینہ رات کے ابتدائی سے میں تراویح پڑھنا اجازت کے بہت لگا، یہ اللہ کے نبی پاک کی قطر سنت ہے، اور نہ ان کی موازنت اس پر ثابت ہے، اس لیے اس پر بھی صحابہ کی موازنت ثابت ہے، اور ہم چونکہ صحابہ کے طریقے کو سنت سمجھتے ہیں اس لیے ہم اس کو سنت کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے نماز تراویح میں ایک قرآن پاک کا ختم کرنا، میں دو باتیں کا اگر ختم کرتا ہوں، قطعاً اللہ کے نبی پاک سے ثابت نہیں،
یہ صحابہ ہی کی سنت ہے. اگر یہ صحابہ کی سنتیں نہیں مانتے تو یہ چار کام رمضان میں چھوڑ گئے, مسجد میں نہ آیا کر تراوی پڑھا, اور اول رات میں تراوی نہ پڑھا کرے, تاکہ ہم تو سکون سے تراوی پڑھ لیا کریں گے, نہ پڑھا کریں. تو مقصد یہ ہے کہ اب ان چار کے بارے میں ان کا پیمانہ اور ہے, یہاں انہوں نے صحابہ کی سنت کو مان لیا ہوا اور وہاں صحابہ کی سنت کو نہیں مانا. کیا کہہ رہا ہوں میں, چاروں فقوں میں سے کسی فقہ کے مدن میں آٹھ تراوی کا سنت اور حدیث کا بھی قرآن لکھا ہو, اس کے ایک ایک لفظ پر, حدیث کے ایک ایک لفظ پر میں دس دس ہزار روپئے رکھ کے انعام دوں گا.